تو کائنات میں کنفیوژن ہوتا ہے آپس میں جھگڑا ہوتا ہے اسی لیے خدا ایک ہی ہو سکتا ہے میں جانتا ہوں کئی دیگر مذاہب میں لوگ غلط تصور کرنے کے بعد یہ سمجھنے لگتے ہیں کہ بہت سے خدا ہے اور ایک خدا دوسرے خدا سے جھگڑ رہا ہے ایک خدا دوسرے خدا کی مدد لیتا ہے تیسرے خدا کو ہرانے کے لیے ایک خدا دوسرے خدا کا قتل کر رہا ہے تو قرآن میں صحیح لکھا ہے سورہ امبی ہمیں سورہ نمبر اکیس آئے نمبر بائیس میں کہ کئی میتھالوجیز میں اگر ایک سے زیادہ خدا ہوگا تو آپس میں جھگڑا ہوگا لکھا ہے سورہ مومنون میں سورہ نمبر تئیس آیت نمبر نائنٹی ون میں کہ اللہ ڈز ناٹ بگیٹ اے سن اللہ سبحانہ و تعالی بیٹا نہیں جانتا اور اگر ایک سے زیادہ خدا ہوتے تو ہر خدا اپنی چیز لے کے دوسرے پہ تھوپتا اسی لیے خدا صرف ایک ہی ہو سکتا اور کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ ایک الگ خدا ہے ہوا کے لیے الگ خدا ہے آگ کے لیے الگ خدا ہے پانی کے لیے ہم پسند کریں گے کہ ایک مہان خدا ہے جو سب پہ قادر ہے جو ساری چیزوں پہ قادر ہے بنسبت پچاس یا سو خدا جو ایک ایک چیز کا مالک ہے اسی لیے خدا عقل سے سوچے تو ایک ہی ہو سکتا ہے ایشور ایک ہی ہے اسی لیے سارے گرنتھوں میں جب مطالعہ کریں گے تو لکھا ہے ایشور ایک ہی ہے اور اسی کی عبادت کرنا چاہیے لیکن ہم دیکھتے ہیں جب اسلام کے علاوہ دوسرے مذہب کی کتابوں کا مطالعہ کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ ایک خدا کے ماننے کے علاوہ اور کئی بار دوسری چیزیں بھی لکھی گئی ہے کیونکہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ بقرہ میں سورہ نمبر دو آیت نمبر سیونٹی نائن میں فو لانت <يَكْسِبُونَ> ان لوگوں پر جو اپنے ہاتھوں سے کتاب لکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے لانت ان لوگوں کے ہاتھوں پر اور لانت وہ پیسوں پہ جو وہ کماتے ہیں تو قرآن میں لکھا ہے کہ کئی انسان اپنے ہاتھوں سے کتاب لکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ خدا کی طرف سے ہے اسی لیے قرآن کے علاوہ جتنی بھی کتابیں پہلے آئے اس میں ملاوٹ ہو چکی ہے قرآن ایک واحد کتاب ہے اللہ تعالیٰ فرماتے سورہ ہجر میں سورہ نمبر پندرہ آیت نمبر نو میں کہ میں نے قرآن کو نازل کیا ہوں اور میں اس کی حفاظت کروں گا تو قرآن کے علاوہ جتنے بھی پہلے گرنت آئے جتنی بھی پہلے کتابیں آئے ان میں ملاوٹ ہو چکی ہے ان میں مکسچر ہے انسانوں نے ان میں ملاوٹ کی اور سارے مذہب کے ودوان چاہے عیسائی ودوان ہو ہندوان ہو یہودی ودوان ہو یا دکر مذہب کے ودوان ہو وہ کہتے ہیں کہ ان کی کتابوں میں ملاوٹ ہو چکی ہے قرآن کے علاوہ اور اسلام کے کٹک ویلیم مور جو اسلام کے خلاف ہے پھر بھی وہ لکھتے ہیں ایک واحد مذہبی کتاب جو بارہ سو سال تک کے بنا ملاوٹ کے ہے وہ ہے قرآن یہ اس نے کہا تھا دو سو سال پہلے دشمن اسلام بھی کہتے ہیں کہ قرآن میں ملاوٹ نہیں ہے اسی لیے ایک ایشور کے علاوہ کبھی کبھی آپ ان کتابوں میں یہ بھی پائیں گے ملاوٹ لیکن ان ملاوٹ کے باوجود اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سارے مذہبوں کے گرنت میں سارے مذہبوں کی کتاب میں وحدانیت کو محفوظ رکھا ہے خدا ایک محفوظ رکھا ہے ملاوٹ کے باوجود سارے مذہب کی کتابیں پڑھیں گے عیسائی ہو یہود مذہب ہو سکھ ہو پارسیزم ہو ہندو مذہب ہو سارے مذہب کی کتابوں میں وحدانیت اب تک الحمدللہ سمہ الحمدللہ محفوظ ہے تو جو بھی انسان خدا میں مانتا ہے اسے ماننا پڑے گا خدا اے کے اس کا کوئی اخص نہیں ہے اور صرف اس خدا کی عبادت کرنا چاہیے اور اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کرنا چاہیے کچھ لوگ ہوتے اگنوسٹک ایگنوسٹک مطلب خدا کے بارے میں کہتے بھی نہیں ہے یہ بھی نہیں کہتے کہ نہیں انہیں کہتے اگنوسٹک کچھ لوگ ہوتے ایتھیسٹ خدا میں نہیں مانتے یہ لوگ اگر میری تقریر سنیں گے جو پہلے سال کے کانفرنس میں میں نے دیا تھا انگریزی میں از دا قرآن گاڈز ورڈ کیا قرآن خدا کا کلام ہے اگر کوئی بھی انسان جو ان بائسڈ ہے کھلے ذہن سے اس تقریر کو سنے گا اسے انشاءاللہ یقین ہوگا کہ یہ قرآن مجید اس خدا کا کلام ہے اور خدا ایک ہے اور اس کی عبادت کرنا فرض ہے